بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد المرسلين. سبحان الله. خاتم النبيين راحة العاشقين مراد المشتاقين شمس العارفين سراج الصالحين. سبحان الله. سيد الثقلين إمام القبلتين وسيلتنا في الدارين صاحب قاب قوسين. رسول الله ونبي الله وزينة عرش الله وعروس مملكة الله وقاسم رزق الله. سبحان الله. ورسولنا ونبينا وحبيبنا وحبيب ربنا ومحبوبنا ومحبوب ربنا. سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. ما شاء الله. ورحيمنا وكريمنا وكفيلنا ومليكنا وشفيعنا ومشفعنا. سيدنا وسندنا ومولانا محمد المصطفى والمجتبى صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأولياء أمته أجمعين. خصوصا على فرد الأفراد وغوث الأغواص سيدنا عبد القادر الجيلاني. قدس الله سره النوراني. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد على لسان حبيبه ونبيه بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وخذ البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. صدق الله تعالى وصدق رسوله النبي ونحن على ذلك لمن
الشاهدين والشاكرين والموقنين والحامدين والمطمئنين. والحمد لله رب العالمين. نعره تكبير الله اكبر. نعره تكبير الله اكبر. سلام يا رسول الله. هدري يا هدري. زیب سجادہ، آستانہ عالیہ، غوثیہ، مخدومیہ، سزریہ، اور میرے محترم و مکرم، محتشم و معظم، میرے ہمذوق صدیقی صاحب، علماء کرام، خلفاء الزام اور برادران طریقت و شریعت، السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. اور خاص طور پہ بظاہر دیکھنے میں چھوٹے سے اور بباطن دیکھنے میں بڑے، باطن دیکھنے میں، سبحان اللہ سبحان اللہ. کیونکہ جس کے دل میں عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا چراغ روشن ہو وہ خدا کے نزدیک بڑا. سبحان اللہ. میرے محترم صدیقی صاحب نے یہ علم کا ذکر کیا، اور ایک بٹا چار آخری حرف کو اس انداز سے بیان فرمایا کہ دوسرے لفظوں میں اگر جہل کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی میم کا اتصال ہو جاتا ہے تو وہ جہلم بن جاتا ہے. اور یاد رہے اگر جہالت کے ساتھ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت ہو جاتی ہے تو تمام کائنات و ممکنات و موجودات کا علم ان لوگوں پہ قربان کر دیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. یقین جانیے صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ ہوں یا فاروق اعظم یا عثمان ذوالنورین یا حیدر کرار ہوں، حسن مجتبی ہوں، شہید کربلا ہوں، عشرہ مبشرہ ہوں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کبار ہوں، اگر حضرت سیدنا عمر فاروق حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں کتاب پیش کرتے ہیں اور کتاب بھی ہو جو کہ آسمانی کتاب تھی، تو میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی پیشانی پاک پہ شکن پیدا ہو جاتا ہے. جب میری ذات موجود ہے تو اس کتاب کے پڑھنے کی ضرورت ہے. معلوم ہوا کہ اگر صراحتاً جہالت کا تعلق ہو جائے محبوب پاک کی ذات ستودہ صفات سے تو وہ جہالت جہالت نہیں رہتی بلکہ علم لدنی اس پہ قربان. سبحان اللہ. آپ اگر کہیں کہ کتابوں کا پڑھنا علم ہے تو میں اس کی تردید کروں. بے شک بے شک. حضرات محترم، کتابوں کا پڑھنا علم نہیں ہے جب تک ام الکتاب کو نہ پڑھا. کتابیں ام الکتاب کی محتاج ہیں، ام الکتاب کسی کتاب کا محتاج. سبحان اللہ سبحان اللہ.
اور ام الكتاب حضرت انصاف، جو بھی آپ کتابیں دیکھیں گے، خواہ آسمان سے اترنے والی کتابیں ہی کیوں نہ ہوں، سبحان اللہ، ہم نے تو برائے راست خدا سے نہ توریت کو سنا، نہ انجیل کو سنا، نہ زبور کو سنا، اور نہ ہی سننے والوں نے خدا کے کلام قرآن پاک کو برائے راست خدا سے سنا. سننے والوں نے اگر سنا ہے قرآن کو بھی تو نطق مصطفیٰ پہ سنا. دیکھنے والوں نے خدا کو نہیں دیکھا، دیکھنے والوں نے حسن مصطفیٰ کو دیکھا. میرے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ کتاب صفت ہے، ام الکتاب موصوف ہے، صفت محتاج ہوا کرتی ہے موصوف کی. ارے ام الکتاب نہ ہو تو کتاب کا بھی کوئی کتاب کو ماننے والے اگر ام الکتاب کو نہ ماننے تو میں ان کو منافق ہوں. کتاب کیا ہے؟ ام الکتاب موصوف کی صفت ہے، کتاب حال ہے، ام الکتاب ذوالحال ہے، کتاب صفت ہے، ام الکتاب موصوف ہے، کتاب نقش ہے، ام الکتاب نقاش ہے، کتاب محتاج ہے، ام الکتاب محتاج الیہ ہے، کتاب ام الکتاب کی محتاج ہے، ام الکتاب کتاب کا محتاج نہیں. ارے کہہ گیا ہوں جلو میں کیا کیا کچھ کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی. اور اگر کتاب کا تعلق ہے ام الکتاب سے تو وہ ام الکتاب کی وجہ سے کتاب اعلیٰ ہے، بالا ہے، والا ہے، اکمل ہے، اجمل ہے، اطہر ہے، اقدس ہے، مقدس ہے، معمبر ہے، منور ہے، مطہر ہے، مزین ہے، مرصع ہے، مکلم ہے. اور اگر کتاب کتاب ہے اور ام الکتاب کی وہ کتاب نہیں ہے تو میں تو اس کو کتاب بھی ماننے کے لیے تیار ہوں. کتاب کو اس لیے ہم مانتے ہیں کہ ام الکتاب کی کتاب ہے، بے شک، اور کتاب کتاب فرع ہے، ام الکتاب اصل ہے، کتاب کا کتاب کلام ہے، ام الکتاب متکلم ہے، اور ام الکتاب حضرت انسان ہے، انسان کامل ہے. اگر اس کی انسان کامل ہے اگر اس کی زبان پہ توریت آئے تو خدا کا کلام ہے، اس پہ ایمان نہ لانا کفر ہے. اگر وہ کتاب موسیٰ علیہ السلام لائے توریت ہے، دیکھنے والے نے خدا کو نہیں دیکھا، لانے والے تو موسیٰ علیہ السلام ہی ہے نا بھائی. اور لوگوں نے یہ کہا تھا کہ لن نو من لکا حتی نر اللہ جہر، ہم تجھ پہ ایمان نہیں لاتے جب تک ہم خدا کو نہ دیکھیں. ذرا دیکھو قرآن پاک کہہ رہا ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے دیکھنے والوں نے موسیٰ علیہ السلام کو دیکھنے کے باوجود خدا کے دیدار کی تمنا کی اور یہ دعویٰ کیا کہ لن نو من لکا، اے حضرت انسان، اے کلیم اللہ، ہم ہرگز ہرگز تجھ کو ماننے کے لیے تیار نہیں، حتی نر اللہ جہرتن، تب تیری حقیقت پہ ایمان آئیں گے، تجھ کو رسول مانیں گے کہ خدا کو دیکھ لیں. اللہ اللہ، ارے کلو کے پٹھے دیکھے خدا کو اور مانے کلیم اللہ. سبحان اللہ، سبحان اللہ. پھر بھائی اگر خدا کو دیکھتے ہو موسیٰ کلیم اللہ سے علیحدہ، تو پھر اگر خدا کو مان لیا تو پھر کلیم اللہ کو ماننے کی تمہیں ضرورت ہی نہیں. لیکن غلامان مصطفیٰ نے کہا کہ ہم بنی اسرائیل نہیں ہیں کہ دیکھیں خدا کو، تمنا کریں خدا کی اور ایمان آئے تیری ذات پہ. ہم نے جب تیری ذات پہ ایمان قبول کر لیا
اب تیرے دیکھنے کے بعد ہمیں خدا کے دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. جب آپ کو دیکھ لیا, آپ کے حسن زیبا کو دیکھ لیا, آپ کی جبین مقدس کو دیکھ لیا, آپ کی چشم سرمگی کو دیکھ لیا, آپ کی چشم فسوگر کو دیکھ لیا, آپ کے تبسم مسکراہٹ کو دیکھ لیا, آپ کے رخسار پر انوار کو دیکھ لیا, آپ کی زلف دوتا کو دیکھ لیا, آپ کی ریش مقدس کو دیکھ لیا, آپ کے سینہ بے کینہ کو دیکھ لیا, آپ کی پشت مبارک کو دیکھ لیا, آپ کے اخلاق کو دیکھ لیا, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, اور آپ کے مقام کو دیکھ لیا, اَسَاءَ جَبَاتَكَ رَبُّكَ مَقَامًا مَحْمُودًا, اور آپ کی اطاعت کو قبول کر لیا, مَنْ يُطِعِ الرَّسُولَ فَقَدْ أَطَاعَ اللَّهَ, آپ کی بیعت کر لی, اِنَّ الَّذِينَ يُبَايِعُونَكَ إِنَّمَا يُبَايِعُونَ اللَّهَ, آپ کے ہاتھ میں حق کو دے دیا, ید اللہ فوق ایدیہم, آپ کے اخلاق کو دیکھا, وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ, آپ کے معراج کو دیکھا, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا, آپ کے سراپا دیکھا, قد جاءکم من اللہ نور وکتاب مبین, آپ کے قرب مطلق کو دیکھا, فکان کعبہ قوسین او ادنا, آپ کے راز کو جانا, اوہا الہ عبدہ ما اوہا, آپ کے سینہ کو دیکھا, علم نصر اللہ کا صدرہ کا, آپ کی پشت کو دیکھا, الذی انقض ظہرہ کا, آپ کے کلام کو سنا, ذالک الکتاب لا ریب فیہ, آپ کی نورانیت کو دیکھا, انا انزلنا الیکم نورا مبینا, اور آپ کے وجہ قریب کو دیکھا, اور تجھے یہ سنتے ہوئے دیکھ, تجھے یہ کہتے ہوئے دیکھا, مرآنی فقدر الحق, اب آپ کو دیکھنے کے بعد ہمیں خدا کے دیکھنے کی تمنا ہے. اگر آپ کو دیکھنے کے بعد خدا کے دیدار کی تمنا کروں تو کافر ہو جاؤں کہ میں نے خدا کی رویت کا انکار کر دیا, میں نے خدا کا انکار کر دیا. یقین جانیے, کوئی اگر رسول کو نہ مانے مسلمان ہے؟ نہیں. کسی رسول کو نہ مانے, اگر کوئی خلیل اللہ کو نہ مانے, اگر کوئی نجی اللہ کو نہ مانے, اگر کوئی صفی اللہ کو نہ مانے, اگر کوئی کلیم اللہ کو نہ مانے, اگر کوئی روح اللہ کو نہ مانے, اگر 1,24,000 یا کم و بیش انبیاء میں سے, مرسلین میں سے کسی ایک کو نہ مانے تو وہ مسلمان نہیں رہتا. خدا کو بھی مانے, سب رسولوں کو بھی مانے, انبیاء کو بھی مانے, کتابوں کو بھی مانے, فرشتوں کو بھی مانے, جنت و جہنم کو بھی مانے, اور ایک رسول کو نہ مانے, کسی نبی کو نہ مانے, 1,24,000 انبیاء میں سے اگر ایک نبی کو نہ مانے تو وہ مسلمان نہیں رہتا, اور جس کو سب نبی مانے, جس کو سب انبیاء مانے, مرسلین مانے, فرشتے مانے, مولا اعلی مانے, کروبیہ مانے, قدوسی مانے, جبریل مانے, میکائیل مانے, بڑی بات یہ ہے کہ ایمان والوں کے ساتھ اپنا نام مومن کہلوا کر خدا بھی میرے مصطفیٰ کو مانے. السلام المؤمن المحیمن العزیز الجبار المتکبر, ایمان والوں کے ساتھ مل کر کہے کہ اگر تم مومن ہو, تمہارا کس پہ ایمان ہے؟ میں بھی مومن ہوں, جس مصطفیٰ کو دیکھ کر تم نے مجھ کو مانا, میں نے تم کو مانا کیونکہ تم نے مصطفیٰ کو, میں تم کو, میں بھی مومن ہوں, میں بھی مومن. تو حضرات محترم, انبیاء جس کو مانے, کوئی نبی کو نہ مانے تو وہ مسلمان نہیں رہتا, جس کو انبیاء مانے, جو اس مصطفیٰ کو نہ مانے وہ کیسے صاحب ایمان رہتا ہے؟ اور مصطفیٰ جن کو مانے, مصطفیٰ اپنی امت کے صحابہ کو مانے, مصطفیٰ اہل بیت کو مانے, اور مصطفیٰ اپنی امت کے اولیاء کو مانتے ہوئے اعلان فرمائیں, علماء امتی کا انبیاء ہے بنی اسرائیل, میری امت کے علماء باللہ
بنی اسرائیل کی قوم کے نبیوں جیسے ہیں، یعنی ان کے ذمے وہ کام ہے جو انبیاء کے ذمے کام ہے. انبیاء کے ذمے یہ کام تھا کہ گم گستگان رائے حق کو صراط مستقیم پہ گامزن کرتے تھے، متمنیان جمال حق کو جمال حق کی تابانیوں سے بہرابر کرتے تھے. خدا کرتا ہے سب کو ہدایت دیتا ہے، ورنہ اگر انبیاء ہدایت نہ دے پاتے تو خدا تعالی نے اس قدر عظیم پیاری جماعت کو اس دنیا رنگ و بو میں بھیجنے کی زحمت ہی کیوں گوارا کی؟ معلوم ہوتا ہے کہ ان انبیاء کو نہ ماننا یہ خدا کا انکار ہے، اور حضور کی ذات کے بعد تو نبوت کا دروازہ بند ہو چکا. ان الرسالت والنبوت قد انقطعت لا نبی بعدی ولا رسول بعدی. اب اس حضور کے علوم کے ورثا کو بھی نہ ماننا ایسے ہی ہے جیسے انبیاء کو نہ ماننا، لہذا اولیاء کی ولایت کا انکار کرنا ایسے ہے جیسے مصطفیٰ کی رسالت کا انکار. اور دیکھنے والوں نے مصطفیٰ کے جلووں میں خدا کو دیکھا، خدا کی قسم خدا کو دیکھا. اور دیکھنے والوں نے جس کو دیکھا خدا کو دیکھا، ادھر دیکھا خدا کو دیکھا، جس کو دیکھا خدا کا ہی جلوہ دیکھا، کسی اور کو نہیں دیکھا، کیونکہ یہ خدا نے اعلان کر دیا کہ وہ ہوا ما کم این ما کن تم، وہ تمہارے ساتھ ہر جگہ پہ خدا موجود ہے. یہ تو ٹھیک ہے نا، کسی اور کے متعلق کوئی مانے یا نہ مانے خدا تو ہر مقام پہ موجود ہے. واہ واہ معکم، وہ تمہارے ساتھ ہے، اس کی سب کو معیت حاصل ہے. یہ معیت عمومی ہے، اس میں کسی کافر کی یا کسی مومن کی، کسی اچھے کی یا کسی برے کی تمیز یا تفریق نہیں ہے، یہ مطلق اس کی معیت ہے. واہ واہ معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ خدا تمہارے ساتھ ہے. ہاں خصوصی بھی ایک معیت ہے، ان اللہ مع الذین اتقوا والذین هم محسنون. اللہ متقی لوگوں کے ساتھ ہے، احسان کرنے والوں کے ساتھ ہے. یہاں اس کی معیت خصوصی ہے، یعنی متقیوں کے ساتھ، احسان کرنے والوں کے ساتھ اس کی معیت خاص ہے. ویسے عمومی معیت وہ معکم اینما کنتم، تم جہاں کہیں بھی ہو وہ تمہارے ساتھ ہے. یہ قرآن پاک ہے، اگر تم دو ہو تیسرا خدا ہے، اگر تم تین ہو تو وہ چوتھا ہے، اگر تم زیادہ ہو تو وہ بھی تمہارے ساتھ ہے، اگر تم کم ہو تو وہ بھی تمہارے ساتھ ہے. جب وہ ہر جگہ پہ موجود ہے تو یقین جانیے جہاں موجود ہے وہ تم کیسے موجود ہو سکتے؟ جہاں وہ ہے وہاں تم کیسے موجود ہو سکتے ہو؟ جب وہ ہر جگہ پہ موجود ہے تو بندہ کہاں رہے؟ تمہیں کس مقام پہ ہونا چاہیے؟ ارے کہہ گیا ہوں جنم، کچھ نہ سمجھے خدا کرے کوئی. یہی تو بات ہے، کہنے والے کہتے ہیں وہی ہے، اور دیکھنے والوں نے یہ اعلان کر دیا کہ جز محمد نیست در ارض و سما. یار کہتے تو ہیں اور سنتے بھی ہیں لیکن سوچتے نہیں. جز محمد نیست در ارض و سما، زمین و آسمان میں محمد عربی کے بغیر اور کسی کا وجود ہی نہیں، کوئی اور موجود ہی نہیں. اور خدا فرما رہا ہے فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، تم جس طرف بھی اپنے منہ کو پھیرتے ہو اسی طرف اللہ کا چہرہ ہے، اللہ کی ذات ہے. پڑھتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں لیکن سوچتے نہیں. وَلَاكِ اللَّهَ تَشْعُرُونَ، خدا اللہ نے اعلان کیا کہ تمہیں کیا ہو چکا کہ تم شعور نہیں رکھتے، تم اس طرف توجہ مبذول نہیں کرتے. یہی تو بات ہے، جو غافل ہو کے غافل پھر تلاش وصل میں دوڑے، نہیں ہو دس کی دوری کی نہ اندازہ ہجرہ کا. جو غافل ہو، آہا
فرماتے ہیں علامہ اقبال بسم اللہ برحقیقت خود رسیدن زندگی برحقیقت خود رسیدن زندگی است اور ذات را بے پردہ دیدن زندگی اپنی حقیقت تک پہنچنا یہی زندگی ہے اپنی حقیقت کو پہچان لینا یہی بندگی ہے اور ذات کو بے حجاب دیکھنا اس کا نام زندگی ہے اگر ہم نے ذات کو بے حجاب دیکھ لیا تو ہمیں اپنی زندگی پہ فخر کرنا چاہیے ورنہ ہماری زندگی وہی حیوانی زندگی بچوں سے اپنی اولاد سے تو ایک چڑیا بھی پیار کرتی ہے ایک مرغی بھی اپنے آپ کو بھوکا رکھ کے اپنے چوزوں کو دانا دنکا کھلاتی ہے اگر یہی ہماری زندگی ہے تو یہ زندگی حیوانی کہیے جس کا نام انسانی زندگی ہے وہ ہے انسان جس نے اپنی حقیقت کو پہچانا وہ ہے انسان جس نے ذات کو کائنات کے ذرہ ذرہ میں بے نقاب دیکھا اور جس وقت ذات کو دیکھ لیا پھر لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون کا اعلان ہو گیا کہ میرے بندوں کو میرے پیاروں کو خبردار کوئی خوف نہیں ہے کوئی غم نہیں ہے وہ باسکون ہیں وہ باقرار ہیں ہم آرام و سکون دنیا کی فراوانی میں مال و زر کے کناتیر میں دراہم و دنانیر کے ڈھیروں میں کرسی اقتدار پہ متمکن ہونے میں تلاش کرتے ہیں لیکن یاد رہے اگر اطمینان قلبی ہے اگر امن ہے تو یار دے دوارے وچ من دخلہ کانا آمنا اگر امن ہے امن ہے تے یار دے دوارے وچ تے جے ایمان ہے تے سونے دے نظارے وچ اگر امن ہے من دخلہ کانا آمنا جڑا حرم وچ داخل ہو گیا جڑا میرے گھر دی حد وچ آ گیا یار جڑا گھر دی حد وچ آ جاوے حالانکہ گھر والا اس بیت اللہ وچ مقید نہیں جڑا گھر دی حد وچ آ جائے حرم دی حد وچ آ جائے اس نوں تے مل جاوے آرام اس نوں تے مل جاوے امن جڑا حرم وچ آ جائے جے اس نوں امن ملدا ہے تے جڑا حریم ذات وچ آ جائے ایک حرم ایک حریم جڑا حرم وچ آ جائے اونوں امن ملے تے جڑا اس حریم ذات وچ آ جائے یار دے گھر وچ آ جائے یا یار نو اپنے گھر وچ لے آ جڑا یار دے گھر دے وچ وڑ جائے اس نو کیوں نہ امن ہوے بھائی امن کی ہے الا بذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار اللہ دے ذکر دے نال دلاں نو اطمینان ملدا ہے پر بیڑی بوڑو امن دی جے یار نہ نظریا اس امن نو کی کریے امن دی بھی کوئی تمنا نہیں جی میرے کو پوچھنا ہے ایمان نال ہون دے بغیر ایمان دی بھی کوئی تمنا یہ ٹھیک ہے کہ امن ہے تیار دے دوہارے وچ تے جے ایمان ہے تیار دے نظارے وچ تے جے کر لوکاں نے امن سمجھ لیا ہے ان دے بغیر تو امن دی بھی لوڑ کائی نہیں تے جے لوکاں نے ایمان مان لیا ہے ان دے نظارے دے بغیر تے اس ایمان دی بھی لوڑ کوئی نہیں ایمان منگن تے عشق نہ منگن دل نو غیرت ہوئی ایمان منگن تے عشق نہ منگن سلطان باو فرمادن دل نو غیرت ہوئی ہو عشق میرا سلامت رکھی باہو ایمان نو دیاں دروئی ہو یعنی میں اس ایمان دے اتے تھکدا ہی نہیں جڑا لوکاں نے ایمان بنا لیا ایمان تا لوکاں نے کسے نے بنا لیا روٹی ایمان کسے نے بنا لیا مال و منال ایمان کسے نے بنا لیا سائیں پڑھنا لکھنا ایمان کسے نے بنا لیا کرسی اقتدار
ایمان کسے نے بنا لیا بادشاہی نو، حالانکہ میری سایہ منفعل کا ملا یہ سراغ مجھ کو ہے شہنشہی سے بہتر در یار کی گدائی، ہے شہنشہی سے بہتر در یار کی گدائی۔ تے جے کر ایمان دی گل پوچھنا ہے تو باب جامی نے فرمایا کہ یکمی گاہے ناز جانا، یک نگاہ ناز جانا قیمت ایمان ماں، یک نگاہ ناز جانا۔ محبوب دی ایک ناز بھری نگاہ، ایک پیار بھری نگاہ، ایک مسکراہٹ بھری نگاہ، ایک متبسم نگاہ پڑ گئی کس کی نظر، متبسم ایسی ماں پڑ گئی کس کی نظر، متبسم ایسی ماب ہو گیا حرف غلط دفتر انسیاں میں، ہو گیا حرف غلط، حرف غلط کی طرح میرے گناہ دا دفتر ختم ہو گیا۔ یار نے متبسم نگاہ کروائے، ہستی ہوئی نگاہ، پیار دی نگاہ، اچٹتی نگاہ، ترچی نگاہ۔ بے فائدہ اس کا مرنا جس کو قضا نے مارا، بے فائدہ اس کا مرنا جس کو قضا نے مال بیچے۔ یار کوئی مال بیچے، تجارت پاوے، تجارت کرے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دوسریاں کاروبار دے وچ بھی فائدہ ہے، لیکن نو حصے دساں وچوں تجارت وچ فائدہ ہے۔ تجارت کیتی جاندی ہے نا بھائی، جی بے شک، مال ہے، مال وچ ہے تجارت ہے نا، جیندے کول سائیں زمین ہے وہ زمین ویچے تجارت کرے، جیندے کول سائیں جنرل سٹور ہے وہ سائیں اپنی دکان دے مال و منال ویچے، تے ویچ کے کائشا لینی سونا، جیندے کول علم ہے وہ علم ویچتا ہے، کرسی اقتدار، ساڈے ایمان دی قیمت نہ جنت الماوا، ساڈے ایمان دی قیمت نہ جنت فدا، ساڈے ایمان دی قیمت نہ شان و شوکت، نہ رفعت و بلندی، نہ انتماع، نہ اعتلاء، نہ استعلاء، نہ استیلاء، نہ دبدبا، نہ تمترا، تمتراک۔ سارے ایمان دی قیمت دونوں جہاں بھی نہیں، ممکنات بھی نہیں، موجودات بھی نہیں، سارے ایمان دی قیمت ہے۔ تو یار پیار نال چا ویکھے باوے سارے ایمان دی دنیا لٹ، یکنی گاہے ناز جانا، کیونکہ ایمان میرے دوستو ملتا ہی اسے لے جیسے لے حضرت انسان محبوب دی نگاہ ہو، تے جے یار پیار نال نہ ویکھے نا تے ایمان ہو ہی نہیں، جنوں تو لکائی پھرنا ہے نا اوئی، یار ایمان دا تعلق دل نال ہے، ٹھیک ہے نا۔ اگلی دیوار مینو ڈاکو جال تیجے جڑے ہیں مینو جال گئے کہ میں انہوں جال گیا، انہوں نے مینو لا لیا موٹر سائیکل، میں سنکی نو آکھیا جان بڑی پیاری ہے بھائی لے جا میرے مگروں، وہ ہس پیا، میں بھی ہس پیا جی، ہوں ایسے میں آتا پیا میرے مگروں لے جا، ایک تا یہ بھی وہ ایک دے کول سائیں ریوالور، ایک دے کول کوہاڑی، ایک دے کول سوٹا، وہ سامنے آ گئے لے جاؤ۔ میں موٹر سائیکل چھڑ دیتا ایک پاسے رکھ دیتا، آپ اسی سجے پاسے کھڑے ہو جانی کی حکم کیے، انہیں آکھیا جی کول کیے، میں کہ پیسے، میں پیسے کٹ کے دیتے 300-400 آن درویشا دی جیب وچ ہوندا سب کو ایلا بھائی گھڑی سڑی ہے، میں کہ گھڑی ہے سڑی ہوئی نہیں، گھڑی بھی انہوں دے چھوڑی، ہور کی شاہ، میں کہ ہور ایسی شاہ ہے جیڑی تو کھس نہیں سکتا، میں کہ لگو کیڑی شاہ ہے، میں کہ میرا ایمان، تو جڑا نا کواڑی والا وہ ریوالور والے نو آکھن لگا پیر انوار حسین، اس نے کہا تو اگے کیوں نہ ہی آکھیا، یہ آپس وچ گلاں کرن لگ گئے، ہن اسی کھلوتے ہو چپ کر کے، گھڑی بھی اگا کتیا سو، پیسے بھی اگا کتوں سو،
کہنے لگا کہ آپ پیسے بھی لے لا تے گھڑی بھی لے لا موٹر سائیکل اتنے چڑھ جاؤ پیر صاحب تے ایسے لے باہر نہ نکلے کرو. میں آخیا جے کر میرے اتنے تو ہدایت جاری پیا کرنا ہے کہ میں رات دے 11 بجے تقریباً کہ میں ایسے لے باہر نہ نکلیا کراں تے تسی کیوں ایسے لے باہر بھوکتے بندے. ہائے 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 میں تو اپنے گھر پیا جانا گھر والے بے گھر کی پھرتے ہو. کہنے لگا جی تقریر نہ کرو ہوں جاؤ. ہاں جی میں آخیا کہ ہوں تقریر نہ کرا میں جی میں تقریر نہیں کرتا تو تمہیں تقدیر کا پتا کرو. میں تقریر نہیں کرتا تمہیں تقدیر کا پتا مینو پہ آدھے کیسے لے باہر نہ نکل آپ باہر نکلے بتائیے زالے بربریت نو اپنا منا لو. وہ پیچھا ہٹ گئے سی گھر آ گئے تری دن سنی جب فدی گیا تری باہر کیف میں تو سیاتے کوئی نہ اتنا سیاتا ضرور ہا کے راہ سن اتنا ضرور سیاتا ہا کے راہ سن بھائی راہ سن چک لینا جیڑی چیز ہو گھڑی کھس لینا ڈاکو جیڑی چیز ہو پیسے کھس لینا سواری کھس لینا پر قربان ایک ایمان دے بھی ڈاکو ہوں دے. پر ایمان وہ جانتا ہے کہ ہر کوئی ایمان سے نہیں پہنچ سکتا. یہ تو سائیں محبت والے ایمان والے تلاش کرتے پھرتے ہیں کہ اللہ کرے کہ کوئی سارے کو ایمان لوے تو یار کا جلوا. اور یاد رہے میرے دوستو کوئی مال دے کے آخے یار ملے ارے ضروری نہیں کہ یار ملے. کوئی جان دے کے آخے یار ملے گر برسر بیمار بآلی بیادت صد سال با امید تو بیمار تمام بود. او کہندے نے عرفی صاحب یہ بیمار ہویا یار میرے کول آ جا بھی آ تو میں 100 سال یکا بیمار ہی رہندا. عرفی اگر با گریا میسر شدے بھی سال صد سال میں تمام بتمنا کری ستن. کہندے نے کہ عرفی جے کر رومن نال یار ملدا تے میں 100 سال یکا روندا ہی نہیں. پر ضروری نہیں نئے بزورو نئے بزاری نئے بزار میں آیا یار نہ زور نال ملے نہ زاری نال ملے نہ زار نال ملے. او کیویں ملدا ہے یار نہ ملے تے شب بیداراں نو مل پوے تے گناہگاراں نہ ملے تو اچیاں اچیاں نو مل پوے تو کنو اچیاں نہ ملے تو لالا جڑیاں نو کئی وڈے داڑے رکھ کے کئی وڈیاں پگاں بن کے کئی وڈے چوہے پا کے کئی متھے تے کھلے کھلے جے دا میرا آپ پا کے نہ ملے تو انہاں نو نہ ملے تے جے مل پوے تے بیٹا چراں والا لے نہ ملے تبانے نبی دے چاچے نو نہ ملے نہ ملے تے ہاشمی تے قریشی تے عربی نو نہ ملے تے جے مل پوے تے اونوں مل پوے جس نے یار نو ویکھیا ہی نہیں بھاوے یمن چ بیٹھا ہو جے مل پوے تے ویسے کرنی نو مل پوے مل پوے مل پوے تے بلال حبشی نو مل پوے مل پوے تو حسن بصری رو مل پوے حسن زے بصرا بلال از حبس صہیب زرو زے خاک مکہ ابو جہل چ بل جبیست. حسن بصرے دا صہیب روم دا بلال حبس دا غوث اعظم بغداد شریف دا داتا حجویری حجویر دا آئے لاہور دا کوئی دلی دا کوئی کلیر دا کوئی سندیلیاں والی شریف دا کوئی سیال شریف دا کوئی چشتیاں دا کوئی کتھوں دا کوئی کتھوں دا یہ یار مل پوے یار سارے ان دے کول جاندے ہاں. نا ایمان اللہ دی گل قرآن پہ آندا ہے ان نبی یو اولا بالمومنین من انفسہم میرا نبی تا ایمان والے دی جاناں وچ رہندا ہے. ایمان ہووے ایمان کی ہے لا ایمان لمن لا محبت لا ایمان محبت ہے محبت دی شدت عشق ہے شدت عشق سوز ہے شدت سوز گداز ہے شدت گداز رضا ہے رضا دی شدت فنا ہے
فنا دی شدت بقا ہے، بقا دی شدت لقا ہے، لقا دی زی شدت اس کے مصطفیٰ. ہاں سبحان اللہ. اور لقا اس وقت ہوندا ہے، ارے یار آ کے جگاندا ہے، او کم کم یا حبیبی کم تنا، جیڑے منگن انہاں نوں نہیں ملدا تے جیڑے ستے پے ہون نا گھوک. گھوک ستے پے ہون، غلام آ کے اٹھائیندے نے کم کم یا حبیبی کم تنامی، تیرا یار تیرا انتظار پیا کردا ہے. کیڑا میرا یار جڑا ساریاں دا معبود ہے، مسجود ہے، ساریاں دا رب ہے، نبیاں دا رب ہے، ساریاں دا مرسل ہے، تیرا بھی مرسل ہے، تیرا بھی خدا ہے، وہ تیرا انتظار پیا کردا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہ اے جبریل، میں تا اپنا گھر چھڈ کے کسی اور گھر آ گیا ہوں. ہائے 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 ہائے، بڑی بات ہے. اپنا گھر چھڈ کے گھر گئے بیٹھے نے، یعنی مینو یہ مینو جس ملنا ہے نا، جی میں گھر چھڈ کے دوے گھر بیٹھا ہاں، اپنے پیارے دے گھر بیٹھا، جس مینو ملنا ہے نا وہ بھی عرش والا عرش دا گھر چھڈ دے وے تے میرے کول آ جاوے، میرے غلاماں دے کول آ جاوے تے بس میں ہوندا او میرے، میں اوتھے ملاں. یہ وجہ ہے کہ حضور تلاش کردے نے اپنے غلاماں نوں، حضور روندے نے اپنے پیاریاں اپنی امت دے ولیاں دی خاطر، میرے محبوب رو رہے نے. عرض کیتی گئی سونیا، اے اکھاں وچوں آنسو، ان کی آنکھوں سے آنسو کا ڈھلکنا توبہ، میں نے گرتی ہوئی کونین کی قیمت دیکھ. ان کی آنکھوں سے آنسو کا ڈلکنا توبہ، میں نے گرتی ہوئی کونین کی قیمت دیکھی. سونیا کیوں پہ آنسو ٹپکان دے ہو؟ فرمایا میری امت دے کچھ ایسے لوگ نے جنہاں نے بظاہر مینو ویکھیا نہیں پر میری محبت دے وچ محفلہ سجان دے، بظاہر انہاں مینوں ویکھیا نہیں پر میری محبت دے وچ روندے نے، میرے تصور وچ گم نے، میرے خیالات وچ مستغرق نے، میری محبت وچ اپنے آپ نوں انہاں نے محو کر چھوڑے ہے، اور ان قریب اس دنیا دے وچ اجے ظاہر بھی نہیں ہوئے، میں انہاں دی محبت دے وچ رو رہی ہوں. حضرات محترم، جنہاں دی خدا مصطفیٰ نوں بلاوے تے خدا انتظار کرے مصطفیٰ دا، میں صدقے جاواں اینا بلیاں کنوں کہ میرا مصطفیٰ اینا بلیاں دا انتظار کرے اور اپنی امت ساری دا انتظار کرے. میرے مصطفیٰ نے فرمایا اتن تک نہیں جنت، اتن تک نہیں قیامت قائم ہونی، اتن تک جتن تک میں نہ قبر دے وچوں نکلیا، سب کولوں پہلے میں نکلاں گا، سب کولوں پہلے میں نکلاں گا میدان محشر دے وچ، تے پھر قیامت قائم ہوئے گی، اور جس وقت میں نکلاں گا پھر عالم کی ہوئے گا، میں سہارا دیواں گا اپنے غلاماں نوں، اپنی امت نوں نال لے کے چلاں گا، امت میرے نال ہوئے گی، میں انہاں دے نال ہوواں گا. میں اپنی امت نال اتنا پیار کردا ہاں کہ میں نبیاں وان رسولاں وان کسے آسمان نوں مل کے نہیں تے بیٹھا، میں تا آیا ہاں اتھے نال لے کے اپنے غلاماں نوں. خیال کرو نا، اور اے خدا میں معراج دے اُتے شرد دے اُتے جانا کہ تو وقت گھنا لمبا کر لا، میں تے چند لمحے ہی گزارنے نہیں، میں جس وقت میرے غلام بیدار ہون میرے سامنے ہون، میں انہاں دے سامنے ہوں. حضرات محترم، ایمان تو محبت محبوب دی، اور حضور دے غلاماں دی محبت ایمان ہے، ایمان محبوب دی نگاہ دے اُتے قربان ہے، اور اے پھر ہی ایمان دی حقیقت نصیب ہوندی ہے. یک نگاہ ناز جانا قیمت ایمان ہے. عرض کر دے ماں جی، حضرت امیر خسرو حضور دے روزے تے گئے. السلام علیک یا سیدی، السلام علیک یا سیدی، اے میرے آقا، اے میرے مولا، اے خسرو تیرا غلام بندہ بیدام تیرے مزار پر انوار دی زیارت واسطے آئی، میری طرف سلام قبول کر لے. جواب آندہ وعلیک السلام یا ولد، اے میرے بیٹے تیرے تے بھی سلام، اے میرے بیٹے تیرے تے بھی سلام. قربان
حضور فرما رہے ہیں اے میرے بیٹے تیرے تبھی سلام ہے. میرے آقا نے دست حق پرست نکال لیا, حضرت امیر خسرو نے ابو کھبا, حضور نے فرمایا کہ خسرو دست چپ میں دے, خسرو کھبا ہاتھ پہ دینا. عرض کیتی یا رسول اللہ دست راست بشکل نظامی گرفتار, یا رسول اللہ سجا ہاتھ تسا پکڑے ہے پر نظام الدین اولیاء دی صورت تے تسا میرا سجا ہاتھ پکڑے, لہذا کھبا ہاتھ حاضر ہے. حضور نے فرمایا شاباش شاباش, کہہ گیا ہوں کہ اپنا سارا ساز و سامان چاندی دے دوسرے سارے سامان دے نال لگتے ہوئے 40 اٹھ دی مہار پکڑا کے اپنے پیر دے جوڑے دا سر دے اوتے تاج بنا کے حضور دی خدمت وچ حاضر ہویا. آپ نے فرمایا کیوں کسرو, اے میرے تورا کا پاپوں سے من خریدا ہی بخوب ارزا خریدا, میری جوتیاں بڑیاں سستیاں جل گئی, میرے جوڑے قربان اعلی حضرت عظیم البرکت امام اہل سنت نے اس مقام تے اپنی محبت دا کس انداز دنال اظہار کیتا, جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور, جو سر پہ رکھنے کو مل جائے نال پاک حضور تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں, تو پھر کہیں گے کہ ہاں تاجدار ہم بھی ہیں, تو پھر کہیں گے کہ رومیاں تنگ آ گیا لوکاں کولو اے مگرو ہی نہیں لاندے, حضرت جی میں مرضی کے فرمایا چنگا اعلان کر دے کہ میں ہو گیا ہاں دیوانہ تے مینوں مریداں دے خون چاہیے, اعلان کر. اعلان ہو گیا, سہی ہزاراں دی تعداد دے وچ لوک آ گئے, ہزاراں دی تعداد دے لوگ آ گئے کہ جناب نو خون چاہیدا ہے, اسی خون دے والا نہیں. آپ نے بکرا چپ دیا, اے تجاہل عارفانہ, آپ نے بکرا چپ دیا ایک مکان وچ تے رومی صاحب نو فرماون لگے کہ اعلان کر دے کہ اگاں آ جاؤ جنہاں نے قربانی دینی. جس وقت انہوں نے یقین ہو گیا کہ واقعی مجذوب ہے, سر لا چھوڑ سکھ بارے دیاں کدے جا سن, سادیاں ساڈے پتر کدے جا سن, خاص طور دے اوتے ساڈیاں نویاں نویاں شادیاں ہوئی ہیں, ساڈیاں بیویاں کدے مڑ مڑ نہ اس دنیا دے اوتے اسا آنا ہے, خبارے کدے جا سائے رول جا سائے, سر لا چھوڑ سی سمجھ تبرے ساڈا صحیح برات آیا مریداں دا صرف دار ہے, دار ہے دل کا اشرا تل کا وہ جڑے ہیں کئی ہزاراں, انہاں کئی ہزاراں دے وچ ادھار ہے, باقی رسک دا کوئی اگاں کوئی پیچھا, کسی آکھیا کہ میں پانی جا کے لانا ہے, کسی جا کے آکھیا کہ میں دکان نو جا کے سجاونا ہے, کسی نے جا کے آکھیا کہ میں تاں روٹی جا کے کھانی ہے, کسی نے آکھیا کہ مینوں فلانا کام ہے, میں فلانی تھان دے اتے جانا ہے, باہر کیف دار ہے. آپ نے فرمایا پہلے آ جلال الدین تو آ جا, رومی آ آپ نے اندر ذبح کیتا بکرا, بسم اللہ اللہ اکبر, تلوار جڑی آئی نا خون آلود, رومی نے کہ انہیں چپ کر کے حیا نال ایتھے کونے وچ کھڑا ہو جا, ایک پاسے لگ جا, کیونکہ مرید جی ایک پاسے نہ لگ گئے تو کسے پاسے دا نہیں, بالکل کیونکہ مرید ایک پاسے نہ لگ گئے نا کسے پاسے دا نہیں رہتا, ایک پاسے لگ جا نظر نہ آئے, فرماون لگے کہ بس ہیک کے
ہر لحظہ با شکل عبوتے ای یار برآمد دل برد نہاں شد ہر دم بالی باسے دیگر یار برآمد گاہ پیرو جوان شد میرا یار ہر لحظہ نواں لباس پہن کے آندا ہے کدے بوڑھا بن کے آندا ہے کدے جوان بن کے آندا ہے ہر لحظہ نئی شکل چاندا ہے کدے کسے لباس چاندا ہے کدے کسے لباس چاندا ہے خود کوزا خود کوزا درو خود گلے کوزا خود رند سبو کش خود برسریاں کوزا خریدار برآمد بشکست رواں شد آپی کوزا آپی کوزا بناون والا آپی کوزے دی علت سوری آپی کوزے دی علت فائلی آپی کوزے دی علت مادی آپی کوزے دی علت غائی آپی کوزا بناون والے آپی کوزا ویچن والے آپی کوزا خریدن والے جے کر کی کچھ حال کمہار کریں دے آج مٹی والا مر کے لبا سجن دیاں توڑی پہنچے تدو پیالا کتنی مشکلیں برداشت کر کے ایک پیالا یار دے ہوٹا تک پہنچ دے کنگی اپنی جان دے اتے کتنے آرے جل کے پھر جا کے یار دیاں زلفانو جا کے آنگ لگان دیئے ایتے صحیح ازمایا جس وقت جاندہ ہے تو سمجھ تبریز ورگے دے ہزاراں مریداں دے وچوں ہکو رومی رہ جاندا ہے سمجھیں گے نہیں پر بھریا اس کا جانیے جس کا تو چڑے ہن سائیں کئیاں نوں تاں خلافت دی تمنا ہوندی ہے ایک میرا مرید میرے نال اج کل لڑے ہویا منو 15 سال ہو گئے تیرے قرآن دیا تو منو خلافت کیوں نہیں دتی یقین نہ میں انا کہ جڑا تمنا کرے نا خلافت دی او خلافت دا حقدار نہیں ہوندا جڑا متمنی خلافت ہوئے نا متمنی خلافت او خلافت دا مستحق نہیں اور جڑا خلافت دا مستحق ہوندا ہے او خلافت دی تمنا نہیں کردا یا رسول اللہ مرید مرید بن جائے تو پیر مرید مرید بن جائے تو مراد تے جی آکھے کہ میں ہن پیر بن جاواں تے مڑ تے پیر دا شریک بنوں ہو جاں عقیدہ اے ہونا جو میرے پیر ورگا کوئی نہیں تے آپ ہی آکھے کہ میں پیر بن جاواں تو ایندا مطلب اے ہے کہ آپ پیر ورگا بنوں گے نا تو جیڑا ہن پیر ورگا بنن دا کوئی عقیدہ رکھے کہ میرے پیر ورگا ہی کوئی ہور ہے یقین جانو پھر اے رواج اے پھر محبت نہیں محبوب ہوندا ہی او ہے جیڑا محب دے نزدیک جس ورگا اور کوئی نہیں سبحان اللہ سمجھ گئے محبوب ہوندا ہے جس ورگا محب نو دوما جہاناں وچ ہور کوئی نظر نہ آوے باویں ہوا دے وچ کوئی اڑتا لگا آوے سمجھ آ گئی کہ نہیں جے کر کوئی آکھے نا کہ اج جس مینوں ویکھ لیا او جنتی تے بابا فرید ورگا دکان دے وچ وڑ جاوے نہیں سمجھ اشارے کردا پیاں میں کسے نہیں بیان پیا کردا صحیح دکان دے وچ وڑ جاوے او اج کیوں دیر لگ گئی بابا فرید او فرید الدین قطب الدین بختیار کاکی پوچھتے نے اج کیوں دیر لائی سودا لبن کان گیاں حضرت اج اعلان سنیا ہا حضرت بہلول دا ٹھیک ہے نا اج اعلان سنیا ہا حضرت بو علی دا کہ جیڑا آوے گا نا اج مینوں ویکھ لوے گا او جنتی موڑ حضرت جس وقت انہاں دی سواری کول لگی نا میں آکھیا جے میں پیر نو ویکھ کے قطب الدین نو ویکھ کے جنتی نہیں ہونا تے میں جہنمی چنگا ہاں پیر نو ویکھ ہور پیر نو ویکھ کے میں جہنمی چنگا ہاں جے کر میں اپنے پیر قطب الدین بختیار کاکی نو ویکھ کے جنتی نہیں ہوندا پیر نے آکھیا کہ جس نے اونوں ویکھیا آج او جنتی تے جیڑا تیرے در دے اُتے ہی جاندا رہیا قیامت ای او جنتی حضرات محترم بات اصل دے وچ ہے اے کوئی بچڑی پٹ عشق نہیں اے کوئی بھیڑ یا گاں یا مجھ یا کھوتا یا ہور کوئی جانور اسی نہیں ہے کہ کدے او بچڑی پٹ لئی کدے او بچڑی پٹ لئی کدے او بچڑی پٹ لئی اے محبت ہے جانور ہے جس کو عشق
جانور ہے جس کو عشق کاکول پر خم نہیں، جس نو یار دی زلفاں دا عشق نہیں، جانور ہے جس کو عشق کاکولے پر ہم نہیں، اور جو نہ آ جائے فریب یار میں آدم نہیں، جو نہ آ جائے فریب یار میں آدم نہیں، جی بابا آدم اما حبا دے فریب چایا تے نبی بن کے دنیا سی. آہا کیا بات ہے، سبحان اللہ سبحان اللہ، جنت چھڑیا سو تے جنت دا مالک بنیا. اللہ نے آخیا تھوڑا وفات کیتی سو، چلو اے ہے کہ چند دن چند سال رہ گیا، سما رد نہ ہو اسفلا صاف لینا الا الذين امنوا وعملوا الصالحات. اصل دے وچ گل اے کوئی نہ، گل یہ ہے کہ جڑے بہڑے ہیں نہ جے انہاں نو بابے آدم ایتھے چھڈنا ہا، انہاں نے جنت وچ نہیں رہنا. جڑی بہڑیاں رو ہیں نہ کنڈ وچ، اے بابا آدم انہاں نو کڈن واسطے اس دنیا تے آیا تے آپ ہی اوکا ہویا، ورنہ جڑا نافرمانی کرے بھلا او نبی بن سکدا؟ نافرمانی کرے وہ اللہ دا خلیفہ ہو سکتا؟ جڑا نافرمانی کرے کیا وہ مسجود ملائکہ ہو سکتا؟ فرشتے سجدہ پہ کر دے رہے نبی بن کے آیا، بلکہ نبیاں دا پیو، نبیاں دا پیو. قربان جاواں میں یو جی بھلن تو جس بھلن دے بدلے نبی بنے، مناسی آدم ہو. پر اللہ جاندا ہا کہ محبت ہو گئی سو ابا نال، اس پارو دانا کھا بیٹھا ہے، او جانے خیر سلا ہے. ال عشاق معذورون، جڑے عاشق ہوندے نے مزور ہوندے نے، ٹھیک ہے نا، معذور ہوندے نے. کی ہویا جے کر دانا کھا بیٹھا ہے پر چند دن راسی، آخر ٹھکانا تے کی سو؟ جنت ہی سو نا، جنت ال پھر تاں اس تے وچ ہی بابے آدم نے جانا ہے نا. اور پھر اس دنیا وچ آندا ہے فرشتے سجدہ پہ کردے نے، نبیاں دا پیو ہی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دا ذکر پیا کردا ہی، حضور دے واسطے پیا دیندا ہی کہ رب سائیاں خطا کر بیٹھا بھاویں 300 سال، تے پھر روندا کیویں؟ احادیث اٹھا کے دیکھو تاں آندا ہے اینا حوا، ہاں ہاں ہائے ہائے، اور حوا کہندی ہے اینا آدم، بابا آدم اللہ حوا کی دے گئی، بابا آدم کی دے گیا. تے پھر یقین جانو جتھے 300 سال بعد ملاقات ہوئی وہ ہے میدان عرفات. اللہ نے آکھیا کہ آدم نے حوا نو پہچان لیا، حوا نے آدم نو پہچان لیا. اور لوکو جی حج چاند دیو نا تو اس دیوار اتھے آ جاؤ تو اڈادی کبو جیڑے دن مقرر ہے، نامی دا دن عرفہ نہیں، عرفہ دا معنی ہے عرفان، پہچان. یعنی جس مقام تے پہچان ہووے آدم نو حوا دی، حوا نو آدم دی، اتھے جانا حج جے. تے جتھے پہچان ہووے صدیق نو مصطفیٰ، جتھے پہچان ہووے مرید نو پیشوا دی، اتھے جانا بھئی کیوں حج نہیں؟ اسے واسطے کہندے نے خواجہ معین الدین جی میری چشتی دے پیر، خواجہ عثمان ہارونی، بگرد کعبہ کے گردم، بگرد کعبہ کے گردم کہ روئے یار من کعبہ، بگرد کعبہ کے گردم. آ فرما دے میں کعبے دا طواف ہی کیوں کر، وہ جد گھر والا میں ویکھ لیا گھر دے وچ میں کیوں پھسیا. بغیر دیکھ کعبہ کے گردن کہ روئے یار من کعبہ، کہ روئے یار من کعبہ، بغیر دیکھ کعبہ کے گردن کہ روئے یار من کعبہ، کنم طواف میں خانہ بابو سمپاد مستاروں. فرما دیں کہ میں
کنم تواف میں خانہ میں خانے کا طواف کرنا میں خانے کا یار جی گھر کا کوئی طواف چکرے تو یہ عبادت ہے تو جا گھر والے کا طواف چکرے ہائے کم بخت تو نے دیکھا ہی کیف ہی کیف ہے ساتھی تیرے میں خانے میں کیف ہی کیف ہے ساقی تیرے میں خانے میں جانے کیا چیز ملا دیتے ہو پیمانے میں جانے کیا چیز ملا جانے کیا چیز ملا دیتے ہو پیمانے میں کیف ہی کیف اور دفن کرنا میری میت کو بھی میں خانے میں دفن کرنا میری میت کو بھی میں خانے میں تاکہ میں خانے کی مٹی رہے میں خانے تاکہ میں خانے کی مٹی رہے میں خانے میں دفن کرنا میری میت کو بھی میں خانے میں تو بگردے کعبہ کے گردم کہ روئے یار من کعبہ میں کیوں کعبے کا طواف کرنا کہ میرے یار کا چہرہ میرا کعبہ تیرے یار نہ ہوئے کول اشارہ پیا کردا طواف کر لا تو ساڈا مہمان ہے تیرے واسطے اجازت ہے تیرا محبوب ٹھیک ہے درخت تلے بیٹھا ہی مقام حدیبیہ تے روک دیتا گیا ہی تو ہے عثمان غنی بیت اللہ دا طواف کر لا حضرت عثمان غنی نے فرمایا میرا محبوب ایتھے نہ ہوئے میں بیت اللہ دا طواف کراں میرے ایمان دی غیرت دا تقاضا نہیں ہے جتن تک یار نوں نہ ویکھا کعبے دا بھی طواف کراں حضرت عثمان غنی نے بیت اللہ دا طواف ٹھکرا دیا حالانکہ ہر ایک واسطے ضروری ہے کہ باویں اپنے کاروبار واسطے جاوے بیت اللہ دا طواف کرے بیت اللہ دا احترام کرے کفار مکہ کہہ رہے نے اے عثمان ذوالنورین تو طواف کر لا تیرا محبوب نہیں آ سکتا ایتھے فرمایا جے کر میرا محبوب نہ ہوئے اسی تا یار دا طواف یار دے فرمان دے مطابق طواف کرنے ہاں ورنہ کعبہ ساڈی منزل نہیں بقول علامہ اقبال تو فرمودی رہے کعبہ گرفتے وگر نہ جز تمہارا منزل نے یا رسول اللہ تساں فرمائے تاں کعبے دا طواف کرنے ہاں تساں فرمائے تاں حجرِ اسود نوں چومنے ہاں تساں فرمائے تاں مقام ابراہیم تے نفل پڑھنے ہاں تساں فرمائے تاں آب زمزم پینے ہاں تساں فرمائے تاں میدان عرفات تے وقوف کرنے ہاں تساں فرمائے تاں میں میدان